السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کی ہوسٹ حریم بیگ اور آپ دیکھ رہے ہیں الخدمت نیوز۔ خبر شامل کرتے ہیں کھڈیاں قصور سے، مدرسہ عائشہ صدیقہ تو للبنات کھڈیاں ضلع قصور سے، مہتمم حافظ صاحب کی بھی سنیے، جس نے تردید حالات کر کے عوام الناس کو اس حالات سے آگاہ کیا۔ تفصیل سے مہتمم مدرسہ مولانا صاحب کا بیان سنیے۔ کھڈیاں والے واقعے کے متعلق مہتمم حافظ صاحب بھی میدان میں آگئے، واقعہ کی حقیقت بیان کرتے ہوئے۔ جی حافظ صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں حافظ محمد اکرم، ناظم مہتمم جامعہ عائشہ صدیقہ للبنات کھڈیاں خاص۔ میں 3 تاریخ نو اپنے بیٹے دی برات لے کے منڈی عثمان والے گیا سی۔ میرے ہمسائے محمد اکرم انہوں نے مینوں کال کیتی کہ تہاڈے مدرسے تے کچھ اوباش لوگاں نے، کچھ ماں اسلحہ اور کچھ عورتاں، انہوں نے آ کے ہتھوڑا لے کے دروازہ نو توڑ پھوڑ کر کے اندر داخل ہو گئے نے اور بچیاں نو مار رہے نے، اور بچیاں دی چیخو پکار دی آواز سن کے انہوں نے 15 تے کال کی تھی۔ اور میرے آن تو پہلے اتھوں میں بھی فوراً نکل پیا، میرے آن تو پہلے پولیس آ گئی ہے۔ جب پولیس آئی ہے تو وہ بچیاں نو مار رہی سن، تو تھانے دار صاحب نے انہوں نو روکیا ہے، اس آسماں نو انہوں نے روکیا، آسماں پھٹانی اے وہ بچی نو مار رہی سی، انہوں نے انہوں روکیا ہے، انہیں کو بدتمیزی کر دیا، انہوں نے گرے بان پھڑے اور انہوں نے تھپڑ مارے نے۔ اس تو بعد انہوں نے پھر انہوں تکے دے کے تو باہر کٹے کہ تو اسی بار بار تیسری دفعہ ہوگی قبضہ کر دیا جی اور پریشان کر رہی ہیں جی، اور بچیاں تے ظلم و تشدد کرنے 45 دے قریب بچیاں، جنہاں جو 15 بچیاں رہ گئی ہیں۔ تو لہٰذا مہربانی کر کے سارے ساتھی اس عورت دے بارے پتہ کرو کہ اے عورت ہے کون، اے کوئی عالمہ تے نہیں، نہ کسی دینی دار دی فارغ ہے، اس عورت متعلق معلومات لو کہ کی کر دیے، اندا کردار کی ہے۔